बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक बड़ी दिलखराश खबर आई जहाँ पर एक 14 साला बच्ची, एक मासूम सी प्यारी सी बच्ची, खूबसूरत लड़की रात अपने कमरे में सोने के लिए जाती है, लेकिन सुबह जब वो बेदार नहीं होती, उसकी माँ उसको हरकत देती है, लेकिन उसके जिस्म में कोई हरकत नहीं होती। और उसके बाद पता लगता है कि उस बच्ची की डेथ हो गई। उस बच्ची की डेथ कैसे हुई, उसके वालिदैन ने बाकायदा तौर पर एक मुहिम चलानी शुरू की है, जिसके अंदर उन्होंने लोगों को बताने की कोशिश की है कि वालिदैन किस तरह की एहतियात बरतें। ये उनकी बच्चियों के साथ भी हो सकता है। ये वाक़या जो है ये दुनिया भर के बड़े बड़े अखबारों में रिपोर्ट किया गया। मुझे हैरत इस बात पर है कि इतने बड़े बड़े अखबारों में रिपोर्ट होने के बावजूद ये इस कदर संगीन जुर्म जो है ये कब से इसका इर्तिकाब हो रहा था, लेकिन इसके ऊपर पहले नज़र क्यों नहीं डाली गई। जब ये वाक़या सामने आया तो इस बच्ची के वालिदैन ने बताया कि हमने जब इसकी तहकीक की तो हमें मालूम हुआ कि इस तरह के वाक़े की वजह से और इस चीज़ की वजह से जिसकी वजह से हमारी बेटी की डेथ हुई है, पहले भी कई अमवात हो चुकी हैं, लेकिन उन्हें रिपोर्ट नहीं किया गया, उस तरह उसे उठाया नहीं गया। और अब उन्होंने बाकायदा इसे अवेयरनेस के तौर पे एक मुहिम जो है वो चलानी शुरू की है ताकि लोगों के बच्चों को बचाया जा सके। उन्होंने कहा कि जिस तरह हमने अपनी बेटी को खोया है, हम नहीं चाहते कि कोई और अपनी बेटी को खोया। प्लीज़ इस वीडियो को बड़े गौर से देखिएगा, अपने बच्चों को समझाइए। मैंने सबसे पहले ये स्टोरी जो है अपनी बेटियों को सुनाई, मैंने उनको समझाया, क्योंकि बच्चे आपको कई दफ़ा कहते हैं कि आप तो ऐसे ही कह रही हैं, ऐसे थोड़ी होता है। फिर मैंने उनको दिखाया, आप डेली मेल, टेलीग्राफ, जो बड़ा अखबार इस वक्त आप उठा के देख लीजिए, इंटरनेशनल पेपर्स जो है उनके अंदर ये स्टोरी रिपोर्ट हो रही है और उसके अंदर इस चीज़ के इस्तेमाल के कितने ख़तरनाक नताइज हो सकते हैं उस बारे में बताया जा रहा है। मैं इस बारे में डिटेल आपको देती हूँ, लेकिन इससे पहले मैं वालिदैन का ये एक नोट है जो उन्होंने अपनी बेटी की ज़िंदगी का जो आखिरी दिन है, उसके जो तकलीफ़ दे दर्दनाक लम्हात है, उन्हें उन्होंने शेयर किया। वो क्या है ज़रा सुनिएगा। ये बच्ची का नाम है जॉर्जिया अल्मिरा, मे बी आई एम प्रोनाउंसिंग इट रॉन्ग, लेकिन जॉर्जिया अल्मिरा ग्रीन इस बच्ची का नाम है। 14 साला बच्ची है ये, और डार्बी इंग्लैंड में ये रहती है। इंग्लैंड में ये है जगह डार्बी में ये बच्ची जो है ये रहती है। इसके वालिदैन लिखते हैं, क्या लिखते हैं, पॉल एंड क्लेयर ग्रीन जो इसके वालिदैन हैं, वो बच्चों के और वालिदैन की अवेयरनेस के लिए ये पूरी कहानी उसकी आखिरी दिन की लिखते हैं। वो कहते हैं कि हमारी बेटी जो है 11 मई 2022 को अपने कमरे में जाती है। अच्छा, ये स्टोरी 11 मई 2022 की है, लेकिन ये अब इस वक्त वायरल हुई हुई है और अभी लेटेस्ट कल के और आज के न्यूज़पेपर्स के अंदर ये एक हेडलाइन बनी हुई है। बड़े बड़े जो इंटरनेशनल पेपर्स हैं उनकी मैं बात कर रही हूँ। अच्छा, वो कहते हैं कि 11 मई को अपने कमरे में सोने के लिए जाती है। जब उसकी माँ उसको अगले दिन जगाने के लिए कमरे में जाती है और क्योंकि उसका ड्रमिंग लेसन था, तो जॉर्जिया जो है वो रिस्पॉन्स नहीं देती है, वो खामोश रहती है। वो कहते हैं कि उसे कोई बीमारी नहीं थी, कोई सिकनेस नहीं थी, कोई ऐसा साइन, वार्निंग साइन नहीं था कि उसको कोई प्रॉब्लम है, कुछ भी ऐसा नहीं था। एक परफेक्टली हेल्दी फिट चाइल्ड था जो कभी भी सीरियस बीमार नहीं हुआ। वो कहते हैं कि जॉर्जिया का इस तरह से पास आउट करना, उसका इस तरह से दुनिया से चले जाना, उसका फौत हो जाना हमारे लिए एक बहुत बड़ा शौक़ था। एक ऐसी नागहानी मौत थी कि जिसका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। वो कहते हैं कि हम ये सब कुछ आपके साथ शेयर करना चाहते हैं ताकि जो हमारी बेटी के साथ हुआ वो किसी और के साथ ना हो। वो कहते हैं कि हमारी बेटी जो है उसे अच्छा, ये बच्ची जो है थोड़ा सा इसका एक प्रॉब्लम था, लेकिन वो इस तरह का प्रॉब्लम नहीं है जो आप कहें कि कोई बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो। लेकिन ये बच्ची जो है इसको एक आदत थी, इसको अपनी माँ की खुशबू बड़ी अच्छी लगती थी और ये अपनी माँ को मिस जब करती थी और अपने जब सोने के लिए जाती थी तो हमेशा अपने बिस्तर में वो वाला डिओड्रेंट जो उसकी माँ स्प्रे किया करती थी, वो डिओड्रेंट अपने ब्लैंकेट के ऊपर ये स्प्रे किया करती थी। उस रात भी उसने ऐसे ही अपना डिओड्रेंट जो है, यानी वो डिओड्रेंट जो उसकी माँ इस्तेमाल करती है, उसको अपने ब्लैंकेट के ऊपर स्प्रे किया, लेकिन उसने ज़रूरत से ज़्यादा इसको स्प्रे किया। और इस डिओड्रेंट के अंदर एरोसोल होता है और ये एक ऐसा इन्फ्लेमेटरी सब्सटेंस है जो आप अगर गैस के करीब इसको लेके जाएं या स्पार्क के करीब तो ये शोला भी पकड़ सकता है। वो कहते हैं कि चूँकि ये बच्ची जो है इसने ब्लैंकेट को ये अपने गिर्द रैप करती थी और इसको रैप करके ये सोती थी, इसको अपनी माँ की खुशबू आती थी, वो ब्लैंकेट को सूंघती भी थी। शी लाइक द स्मेल ऑफ द डिओड्रेंट एंड इट मेड हर फील रिलैक्सड एंड काम। उसे रिलैक्स फील करती थी, काम फील करती थी। और वो कहते हैं कि उस दिन कुछ ऐसा अल्लाह की तरफ से हुआ, उसने जब उसे सूंघा, मिकदार उसकी ज़्यादा थी, उसके लंग्स के थ्रू उसके जिस्म में ये टॉक्सिक पॉइजनस केमिकल जो है और जो गैसेस हैं एयरसॉल, वो उसके अंदर दाखिल हुई और ये एक ऐसा टॉक्सिक केमिकल और गैस है जो इंसान को कत्ल कर सकता है।
یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ڈیتھ ہے اس طرح کی، یہ صرف بچوں میں نہیں ہے، اور بھی لوگ اس کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اب وہ کہتے ہیں کہ ہماری بیٹی کے ساتھ تو یہ ہو گیا، ہم نے اس کو کھو دیا، لیکن اب ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس کی اویئرنیس دیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہماری بیٹی کو اس ڈیوڈرنٹ کی اسمیل پسند تھی جو اس کو ریلیکس کرتی تھی، لیکن اسی کی اسمیل نے اسے قتل کر دیا۔ اچھا، اب انہوں نے کچھ چیزیں جو ہیں وہ شیئر کی۔ انہوں نے کہا کہ جب یہ ہماری بیٹی کے ساتھ یہ سب کچھ ہو گیا، ہماری سب سے بڑی زندگی کی خواہش یہ ہے کہ ہم اس کے دنیا سے چلے جانے کو ضائع نہ ہونے دیں اور لوگوں کو اویئرنیس دیں۔ اس لیے آپ لوگ ایک سے دوسرے کو اور دوسرے سے تیسرے کو یہ میسج پہنچائیں کہ یہ بچی جو ہے، یہ جس طرح سے اس کی ڈیتھ ہوئی، کسی اور بچے کی ڈیتھ نہ ہو۔ ہمارے یہاں بہت ایک ٹرینڈ ہے کہ ڈیوڈرنٹ جو ہے اسے بہت زیادہ اسپرے کرنا اور اپنے اوپر، اپنے کپڑوں کے اوپر، چیزوں کے اوپر، پھر اس کو سونگھنا، اس کو بہت زیادہ اسمیل کرنا، یہ چیزیں جو ہے یہ بڑی خطرناک ہے۔ اور اب اس کے اوپر ایک باقاعدہ رپورٹ۔ اچھا، ایک اور خطرناک چیز جو ان کے والدین کو معلوم ہوئی، وہ کہتے ہیں کہ جب ہماری بچی کی اس طرح سے ڈیتھ ہو گئی تو ہم اس کے بعد ڈاکٹر سے، ظاہر سی بات ہے، ہم نے کنسلٹ کیا۔ انہوں نے بتایا سڈن کارڈک اریسٹ اس کو ہوا۔ اس کی وجہ کیا ہوئی وہ بھی ابھی ڈیٹیل آپ کو دیتی ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ ہمیں پتہ لگا کہ یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے، تو اس سے پہلے بہت سے بچوں کے ساتھ ہو چکا ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود چونکہ لوگوں نے اس معاملے کو ٹیک اپ نہیں کیا، اس معاملے کو انہوں نے رسپانس نہیں کیا، انہوں نے اس معاملے کو اٹھایا نہیں، تو یہ معاملات ابھی تک ہوتے آ رہے ہیں۔ لیکن وہ چاہتے ہیں کہ اب لوگوں کو اس بارے میں اویئرنیس ہو، اور اسی اویئرنیس کا یہ نتیجہ ہے کہ انہوں نے اب بڑے اسکیل پہ لوگوں تک یہ بات جو ہے، یہ معلومات جو ہے یہ پہنچانی شروع کر دی ہے۔ اچھا، حیرت انگیز طور پر اس کے والدین نے یہ بات بتائی کہ یہ جو ان کی بیٹی ہے اس کے ساتھ جو واقعہ پیش آیا، اور جب اس کو آگے انہوں نے فردر ریسرچ کی اس کے اوپر، تو پتہ لگا کہ اس بارے میں عام طور پر ڈیوڈرنٹس کی بیک پر لکھا تو ہوتا ہے کہ یہ خطرناک ہو سکتا ہے، لیکن اس کا صرف لکھا جانا جو ہے یہ کافی نہیں ہے۔ اس کی ایک انفارمیشن جو ہے یہ ورلڈ وائڈ ہونی چاہیے کہ کتنا ہی خطرناک ہو سکتا ہے، انسان کی جان لینے کی وجہ بن سکتا ہے۔ اچھا، وہ کہتے ہیں کہ ہماری بیٹی کی موت جو حرکت قلب بند ہونے کی وجہ سے ہوئی۔ اسپرے کیا گیا جو ڈیوڈرنٹ تھا وہ کافی زیادہ مقدار میں چونکہ اس نے اسپرے کیا تھا، تو کسی موقع پر اس نے سانس کے ساتھ اسے اندر بہت زیادہ کھینچا، جس سے اس کا دل جو ہے وہ کام کرنا چھوڑ گیا۔ اس کی موت کو لوگ حادثاتی موت تو قرار دے رہے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ یہ حادثاتی موت نہیں ہے۔ جن حالات میں اس کی موت ہوئی ہے یہ سب بتاتا ہے کہ ایروسول سے خارج ہونے والے ذرات سانس کے ذریعے اس کے جسم میں داخل ہوئے، اور اس کی وجہ سے اس کی یہ موت ہوئی ہے، اور یہی اس کے ڈیتھ سرٹیفکیٹ کے اندر بھی لکھا ہوا ہے۔ اور اس طرح کے اعداد و شمار بتا رہے ہیں کہ بہت سے ایسے بچوں کی ڈیتھ پیچھے بھی ہو چکی ہیں۔ اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ وہ کارڈک اریسٹ تھا، اور اس میں ایروسول کی ایک بڑی مقدار جو ہے ان کے جسم کے اندر داخل ہوئی، جس کی وجہ سے یہ موت ہوئی ہے۔ اب اس میں ماہرین یہ بتا رہے ہیں کہ ڈیوڈرنٹ جب ایروسول کی زیادہ مقدار سانس میں جاتی ہے تو بے ہوشی ہوتی ہے، سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے، دل کی دھڑکن میں اتار چڑھاؤ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے حرکت قلب بند ہوا اور اس کی موت واقع ہو گئی۔ اور اس کے علاوہ اور بہت سی چیزیں سامنے آ رہی ہیں، لیکن اس وقت بہت سے لوگ اور بھی سامنے آئے جن کے بچوں کی اموات جو ہے اسی طرح سے سڈن کارڈک اریسٹ کی وجہ سے ہوئی، اور ان کا بھی یہ اندازہ ہے کہ ان کے بچے چونکہ اس رات یا اس دن بہت زیادہ ڈیوڈرنٹ کی مقدار استعمال کیے ہوئے تھے، اور اس کی وجہ جو ہے ان کی موت بنی ہے۔ اب وہ یہ کہتے ہیں والدین کہ ہم بچوں کے تحفظ کے لیے چاہتے ہیں کہ ہم اس معاملے کو سب کے سامنے لے کر آئیں، نہ صرف ہم لے کر آئیں بلکہ باقی لوگ بھی ہمارے ساتھ شامل ہوں۔ ڈابی شائر سے بھی ایک تعلق رکھنے والا 12 سالہ بچہ تھا جس کے باتھ روم میں اس نے اپنے اوپر ڈیوڈرنٹ اسپرے کیا، اور ڈیوڈرنٹ اسپرے کرنے سے ہی اس کی موت واقع ہو گئی۔ جارجیا کے والد کہتے ہیں کہ 2008 میں یہ واقعہ ہوا تھا، اور میری بیٹی جو ہے 2022 میں فوت ہوئی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 2008 سے لے کر 2022 تک اس واقعے کے اوپر کوئی کام نہیں ہوا۔ اب یہاں سے اندازہ لگائیے کہ 2008 اور 2022 اتنا عرصہ گزرنے کے باوجود کسی نے اس کی آگاہی سے متعلق کام نہیں کیا، تو اب بہت ضروری ہے کہ اس پر کام کیا جائے۔ 2019 میں ایک 13 سالہ بچے کی موت جو ہے اسی حالت میں ہوئی، جن میں جارجیا کی موت ہوئی، اور اس کی موت کی تحقیق میں بھی یہ معلوم ہوا کہ جب اس کی ماں گھر پر نہیں تھی تو وہ بے چینی میں وہ ڈیوڈرنٹ اپنے اوپر اسپرے کر لیتا تھا جس سے اس کو اپنی ماں کی خوشبو آتی تھی۔ یہ بڑی کامن پریکٹس ہے بچوں میں۔ مجھے بھی یاد ہے کہ میری کزن ہے، وہ اپنی والدہ کو جب بہت یاد کرتی تھی، جن کی ڈیتھ ہو گئی تھی اور وہ چھوٹی تھی، تو وہ اپنی امی کے جس طرح کے پرفیوم وہ استعمال کرتی تھیں وہ اپنے بازو پہ لگا لیتی تھی، اور ہر وقت اس کا ہاتھ جو ہے اس کے ناک کے اوپر ہوتا تھا۔ تو میں اسے پوچھتی تھی یہ تم کیا کر رہی ہو؟ مجھے بعد میں پتہ لگا کہ وہ اپنے اس پرفیوم کو سونگھتی رہتی تھی جو اس کی ماں کا پرفیوم تھا، جو اب اس دنیا میں نہیں رہی تھی۔ تو یہ ماں سے ایک محبت کا انداز ہوتا ہے بچوں کا، لیکن یہ کتنا ہی خطرناک ہو سکتا ہے اور فوری موت کی وجہ بن سکتا ہے، تو یہ کہنا غلط نہیں ہوگا۔ اس لیے دس از ویری ویری امپورٹنٹ، اور میں نے سوچا کہ یہ بات میں آپ تک ضرور پہنچاؤں۔ یہ جو ایروسول کی مقدار ہے جو ڈیوڈرنٹس کے اندر خاص طور پہ ہوتی ہے، دس از ویری ویری ڈینجرس۔ تو پلیز اس پیغام کو جہاں تک ہو سکے آگے پہنچائیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ امان میں رکھے، سب کے بچوں کو اپنے حفظ امان میں رکھے، کسی کے بھی بچے کو، دشمن کے بھی کسی بچے کو کوئی اذیت نہ ہو، انشاءاللہ العزیز، آمین۔